अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। नाजरीन, हम भी एक बार हाजिर खिदमत हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। अब हम बात करेंगे इसमें कुछ ऐसे 3 औरतों के बारे में जो रोज़ा रख सकती हैं या नहीं रख सकती हैं। आज हम आपको कैसे 3 औरतों के बारे में बताने वाले हैं जिनका रमज़ान के महीने में रोज़ा रखना हराम है, और तीन औरतों को रोज़ा रखना सख्त मना है, एकदम मना कर दिया गया है। ऐसी 3 औरतें हैं जिनको रोज़ा रखने के लिए, तो हम इनके बारे में बात करेंगे। ये कौन सी औरतें हैं। ये 3 औरतें किसी भी हाल में रोज़ा नहीं रख सकती हैं। अगर ऐसी औरत ने रोज़ा रख लिया तो ऐसी औरत का रोज़ा कभी नहीं होगा, बल्कि ऐसी औरत पर अल्लाह की तरफ से सख्त अजाब होगा। साथ में औरतों के बारे में कुछ और बताने वाले हैं। आज की ये वीडियो बहुत खास होने वाली है आपके लिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, और बेल आइकन बटन को प्रेस करना मत भूलना, क्योंकि आप अगर बेल आइकन बटन प्रेस करके रखेंगे तो हम जो भी वीडियो डालेंगे तो पहला नोटिफिकेशन आपको जाएगा। और शेयर भी करें ताकि रमज़ान में ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमान तक ये वीडियो पहुंच जाए। तो आइए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं इन औरतों के बारे में। रोज़े की फ़र्जियत की 3 शर्तें हैं। इस्लाम में ये शर्तें ऐसी हैं कि बालिग होना, होशो हवास होना और अक्लमंद का होना। रोज़े ऐसे लोगों पर फ़र्ज है जो अक्लमंद हों, बालिग हों और जो अपने होशो हवास में हों, यानी वो पागल दीवाना ना हों। ऐसे लोगों पर रोज़ा फ़र्ज है। अगर ये 3 चीज़ उनमें नहीं पाया जाता है तो उनके ऊपर रोज़ा फ़र्ज नहीं है। ऐसे तमाम मुसलमान औरत और मर्द पर रोज़े फ़र्ज हैं। इसके अलावा रोज़े की फ़र्जियत अदा करने की और 2 शर्तें हैं। वो शर्तें कौन सी हैं, आइए देखते हैं। पहला नंबर, सेहतमंद और तंदुरुस्त होना। दूसरा, अक्लमंद होना, यानी अपनी बीमारी की हालत में और मुसाफिर अपने सफ़र में रोज़ा छोड़ सकता है। इन लोगों को रमज़ान के महीने में रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है। ऐसे लोग अगर रोज़ा रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, इनका रोज़ा कबूल हो जाएगा। लेकिन अगर ना रखें तो इन पर गुनाह नहीं होगा, ये बाद में कज़ा करके रोज़ा रख सकते हैं। लेकिन ये 3 औरतें ऐसी हैं जिनका रमज़ान के महीने में रोज़ा रखना हराम है। ये 3 औरतों का रोज़ा रखना जायज़ नहीं है। अगर ये रोज़ा रख भी लें तो इनका रोज़ा किसी भी हाल में नहीं होगा, बल्कि इनको अल्लाह की तरफ से सख्त अजाब होगा। नंबर 1, हैज की हालत में जिनके पीरियड चल रहे हों। याद रखें, ऐसी औरत का रमज़ान के महीने में रोज़ा रखना हराम है। हैज वाली औरत रमज़ान के महीने में रोज़ा नहीं रख सकती है, उसके लिए छूट है। हैज की हालत में रोज़ा रखना और कुरान शरीफ का पढ़ना हराम है। ऐसी औरतों को चाहिए ऐसी हालत में जो भी रोज़े छूटे उनको बाद में रख के पूरा करें, यानी जब पाक साफ हो जाएं तो छूटे हुए रोज़े को पूरा वो कर सकती हैं। हैज वाली औरतों को चाहिए रमज़ान के महीने में भूलकर भी रोज़ा न रखें। अगर कोई औरत ऐसी हालत में रोज़ा रखती है तो याद रखें उसका रोज़ा कबूल नहीं होगा। आप एक बात याद रखें, अगर आपने सहरी करके रोज़ा रख लिया और दिन में हैज शुरू हो गया तो ऐसी हालत में भी आपका रोज़ा नहीं होगा। रमज़ान शरीफ के महीने के बाद में उन छूटे हुए रोज़ों की कज़ा करे, यानी उस रोज़े को बाद में पूरा करे। ऐसी औरत रमज़ान के महीने में इस बात का भी ख्याल रखे कि उसके रोज़ा ना रखने का एहसास किसी दूसरे को ना हो, इस तरीके से वो रहे। ऐसी औरतें रमज़ान के महीने में कुछ खाएं या कुछ पिएं। हैज़ वाली औरतों को चाहिए और रमज़ान शरीफ के महीने में छुपकर खाया पिया करें। नंबर 2, निफास वाली औरत। ऐसी औरत का भी रमज़ान के महीने में रोज़ा रखना हराम है। कुछ लोग पूछेंगे निफास क्या होता है। औरत के बच्चा जनने के बाद में शर्मगाह से जो खून आता है उसको निफास कहते हैं। जो औरत निफास की हालत में है उसको रोज़ा रखना भी मना है, वो रोज़ा नहीं रख सकती है। अगर किसी औरत की ने निफास की हालत में रोज़ा रख लिया तो ऐसी औरत का भी रोज़ा नहीं होगा। ऐसी औरत ने रोज़ा रख लिया तो उस पर अजाब होगा। इसलिए निफास वाली औरतें भी रोज़ा ना रखें, उनके लिए छूट है। इन रोज़ों को रमज़ान शरीफ के महीने के बाद में कज़ा करें। इस्लाम पाक और साफ़ मज़हब है, इसलिए रोज़े और नमाज के लिए इंसान का पाक साफ़ होना ज़रूरी है, और यही वजह है इस्लाम में हैज और निफास की हालत में रोज़ा रखने का हुक्म नहीं है।
نمبر 3 حاملہ یعنی پریگننٹ عورت۔ یاد رکھیں ایسی عورت کا رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنا حرام تو نہیں ہے اور نہ ہی ایسی عورتوں کا روزہ رکھنا منع ہے، لیکن ایسی عورتوں کو چھوٹ ہے، یعنی حاملہ عورت یا اپنے بچے کو دودھ پلانے والی عورت اگر اپنے روزے کی وجہ سے اپنی یا ہونے والی بچے کی جان جانے کا خطرہ ہے تو ایسی عورت کو اجازت ہے کہ وہ روزہ نہ رکھے، یعنی ایسی عورتوں کو ان حالاتوں میں روزہ نہ رکھنے کی چھوٹ ہے، یہ حالت میں روزہ نہیں رکھ سکتی ہیں۔ اگر ایسی عورتیں رمضان کے مہینے میں روزہ نہیں رکھتی ہیں تو ان کو کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن ایسی عورتیں ان چھوٹے ہوئے روزوں کو رمضان شریف کے بعد پورا کریں، یعنی اس کو قضا ان کو کرنا ہوگا۔ حاملہ عورت کے لیے حیض اور نفاس والی عورتوں کی طرح حکم نہیں ہے کہ وہ روزہ نہیں رکھ سکتی۔ حاملہ عورت کو روزہ رکھنا حرام یا ناجائز نہیں ہے۔ ایسی عورتیں چاہیں تو رمضان کے مہینے میں روزہ رکھ سکتی ہیں اور نماز بھی ادا کر سکتی ہیں، ان کا نماز اور روزہ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اپنے یا کسی دوسرے کے بچے کو دودھ پلانے والی عورتیں اگر کمزوری کی حالت میں ہیں یا بھوکے رہنے سے اپنی یا اپنے بچے کی جان جانے کا خطرہ ہے تو ایسی عورتیں بھی رمضان کے مہینے میں روزہ چھوڑ سکتی ہیں، ان کے لیے اجازت ہے۔ یا کوئی ماہر ڈاکٹر نے کہہ دیا ہو کہ اگر روزہ رکھیں گے تو آپ کے بچے کی جان جانے کی خطرہ ہے تو ایسے میں بچے کو دودھ پلانے والی عورت بھی روزہ چھوڑ سکتی ہے، مگر ایسی عورت بھی ان چھوٹے ہوئے روزوں کو بعد میں اس کو پورا کرنا ہوگا۔ عورت کو روزہ رکھنے اور نہ رکھنے کے لیے کیا کیا شرطیں ہیں، یعنی ایسی کون سی عورتیں ہیں جنہیں رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنے کی اجازت ہے، ایسی کون سی عورتیں ہیں جن کا روزہ رکھنا حرام ہے، تو آئیے دیکھتے ہیں۔ نمبر 1 اگر کوئی عورت سفر کی حالت میں ہو یا بیماری کی حالت میں ہو یا اپنے بڑھاپے کی وجہ سے اتنی کمزور ہو گئی ہو کہ اگر اس نے روزہ رکھ لیا تو اس کی جان جانے کا خطرہ ہے، ہو سکتا ہے تو ایسی عورت کو روزہ نہ رکھنے کی چھوٹ ہے، لیکن ایسی عورت کو چاہیے جب وہ صحت مند اور تندرست ہو جائے تو ان چھوٹے ہوئے روزوں کی قضا کرے، اور اگر وہ دوبارہ صحت مند نہ ہو سکے تو وہ ان چھوٹے ہوئے روزوں کا کفارہ ادا کرے۔ وہ کفارہ یہ ہے کہ ہر روزے کے بدلے میں کسی مسکین کو دونوں وقت پیٹ بھر کر کھانا کھلائے۔ نمبر 2 اگر کسی عورت روزے کی حالت میں سانپ نے ڈس لیا ہو اور وہ اس کی جان جانے کا خطرہ بن گیا ہو تو ایسی عورتوں کو بھی حکم ہے کہ وہ اپنے روزے کو توڑ سکتی ہیں، اس کا کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن جب وہ ٹھیک ہو جائے تو اس روزے کو قضا کر کے دوبارہ سے رکھنا ہوگا، اس کے لیے چھوٹ نہیں ہے۔ نمبر 3 اگر کوئی بوڑھی اور کمزور عورت جو گرمیوں میں روزہ نہیں رکھ سکتی ہے، گرمی اور دھوپ کی وجہ سے اس کو کسی ماہر ڈاکٹر نے منع کر دیا ہو تو ایسی عورت کو چاہیے کہ وہ گرمیوں میں روزہ چھوڑ سکتی ہے، اس کے بدلے میں ان روزوں کو سردیوں میں رکھ کے پورا کر سکتی ہے۔ نمبر 4 عورت حیض سے 10 دن اور 10 راتوں میں پاک ہو گئی ہو تو اس کو چاہیے وہ اگلے دن کا روزہ رکھ لے، اور اگر کم دنوں میں پاک ہو گئی اور صبح ہونے میں اتنا دن باقی ہے کہ اس کے پاس نہا دھو کر تھوڑا سا وقت مل جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھ لے، روزہ چھوڑے مت۔ نمبر 5 یاد رکھیں حاملہ یعنی پریگننٹ عورت کی 2 رکعت نماز عام عورت کی 70 رکعت نماز سے بڑھ کر ہے۔ اگر کوئی عورت اپنے بچے کے رونے کی وجہ سے رات بھر نہ سو پاتی ہو تو ایسی عورتوں کو 70 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ اگر کسی عورت کا بچہ ہونے کے 40 دن کے اندر انتقال ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس عورت کو شہادت کا درجہ عطا کرتا ہے۔ نمبر 6 اگر کوئی پاک دامن عورت رمضان کے مہینے میں روزے اور نماز کا احترام کرے اور اپنے شوہر کی خدمت کرے تو اس کے لیے 8 دروازے کھول دیے جائیں گے۔ نمبر 7 باریک لباس پہننے والی عورت، غیر مردوں سے ملنے والی عورت کبھی بھی جنت میں داخل نہیں ہوگی۔ جنت میں لوگ اللہ تعالیٰ کے دیدار کے خواہش مند ہوں گے، مگر جو عورت دنیا میں پردے کی حالت میں رہی ہوگی، ایسی زندگی گزاری ہوگی تو اللہ تعالیٰ خود اس عورت کے دیدار کا خواہش مند ہوگا۔ شاید ہی کسی نے آپ کو اتنی باریکی کے بارے میں بتایا ہو
اگر آپ اس ویڈیو سے سہمت ہیں تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کرنا دوستوں، تاکہ کوئی بھی اپنی زندگی غفلت میں نہ گزارے۔ مجھے امید ہے آپ اس ویڈیو کی شیئرنگ ضرور کریں گے، اللہ آپ کو اس کا اجر ضرور دے گا۔ اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو کو لائک کیجئے اور بیل آئیکن بٹن کو پریس کر کے رکھنا، تاکہ ہم جو ویڈیو ڈالیں تو پہلے نوٹیفیکیشن آپ کو جائے گا۔ تو آئیے ہم سب مل کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں۔ یا میرے رب، ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرما، اپنا کرم فرما، اور جس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور لائک اور شیئر کر رہے ہیں ان کے ماں باپ اور اہل خاندان کے گناہوں کو معاف فرما۔ حضور پاک کے وسیلے سے ہمارے دعاؤں کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما، اور ہم سے جو بتانے میں غلطی سستی ہوا ہے پروردگار اپنی بارگاہ میں اسے معاف فرما، ہماری دعاؤں کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما، آمین ثم آمین۔ تو ناظرین، ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔